ناظر سیتا روڈ میں ایک دفعہ بیہر بدرنی کر کھایا ہے شہرن توڑے مسافر فرجن لگا شہرن پارا گڈو گڈ مسافر غیر محفوظ بن جی ویا پولیس کا بھی کاروائی نہ کری سیتا روڈ جی حد راہوجا لنک روڈ کا ٹن ہتھیار بندن ہتھیارن دے زور تے بن شہرن کا موبائل فون کیش فور کرن سا گڈو گڈ ایک موٹر سائیکل فور کئی جڑے تے گوٹ ڈنگرن دے رہواسی پوریت کا سی ڈی موٹر سائیکل موبائل فون کیش رقم فور کئی وئی جڑے تے ویٹنری ڈاکٹر بکرت میمن کا گوٹ پریا کا روک رقم موبائل فون فور کئی وئی پر پولیس کا بھی کاروائی نہ کیا ہے وال پیپرز اینڈ پی وی سی پینل شاپ 3D وال پیپرز کی وسیع رینج جو آپ کے گھر کو بنائے آپ کے خوابوں کی طرح خوبصورت بہترین کوالٹی کے وال پیپرز اور سیلنگز دیدہ سیم کلرز اور ڈیزائنز میں دستیاب ہیں حیدرآباد لطیف آباد قاسم آباد جام شورو میرپور خاص کے ساتھ سندھ کے مختلف شہروں میں سروس موجود ہے ہر قسم کے 3D وال پیپرز اور سیلنگز لگوانے کے لیے ابھی رابطہ کریں کانٹیکٹ رانجن علی سومرو واٹس ایپ 0333707786 0333702516 طالب حسین 0317131096